استحکام پاکستان کا دن جب جاگی کے پہاڑ لرز گئے اور گواہی بھی کہ ہاں پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا ہم ہیں وطن کا دفاع کرنے والے محافظ وہ دن جب پاکستان کی فضائیں گونج اٹھیں نعرہ تکبیر کی صداؤں سے وہ دن جب پاکستان نے بھارت اور اسرائیل کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے یہ کہانی ہے تب کی جب 7 جولائی 1981 کو آپریشن اوپیرا کے ذریعے اسرائیل نے عراق کے جوہری ہتھیار تباہ کر دیے 7 جولائی کو اسرائیلی ایئر فورس نے F-15 اور F-16 طیاروں کے ذریعے اس عراق میں پلے اٹلے ایکٹر تباہ کر دیا اور دوسری طرف بھارت ایک ایٹمی قوت بن گیا اور مسلمان پوری دنیا میں زہر محفوظ ہو گئے 1972 میں پاکستان نے اپنے نیوکلیئر ری ایکٹر پروگرام کا آغاز کر دیا بین الممالک کی مخالفت اور تمام تر پابندیوں کے باوجود اس قوم کے قابل سائنسدانوں نے پاکستان کو مستحکم اور پہلی اسلامی ایٹمی طاقت بنانے کے لیے کہوٹا لیب میں دن رات کام کیا اپنے دفاع کو مضبوط کرنے کی اس کوشش کے بدلے بھارت سمیت دنیا کے کئی ملکوں نے پاکستان کو دھمکایا اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کرنے کی سازشیں کی لیکن وہ بھول گئے کہ یہ پاکستان ہے عراق نہیں وہ پاکستان جہاں کے ایک ایم ایم عالم نے ایک منٹ سے کم وقت میں بھارت کے 5 طیارے تباہ کر دیے